बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुहतरम, आजकल एक बड़ी बहस छिड़ी हुई है कि मसीही हमारे मुल्क में रहते हैं, हमारा उनसे नाता वास्ता है, तो वो हमारी ईदों पे हमें मुबारकबाद देते हैं। तो उनकी ईद है, क्रिसमस है, तो क्या हमें उन्हें मुबारकबाद देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए, या उनकी क्रिसमस में शमूलियत इख्तियार करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, जहां तक ये बात है कि वो हमारे यहाँ रहते हैं, हमारे दोस्त होते हैं, मोहल्ले में होते हैं, या हमारा उनसे वास्ता होता है, तो यकीनन उनके साथ अच्छा सलूक करना चाहिए और जो अपने जो ताल्लुकात हैं वो बेहतर रखने चाहिए। और वो अपनी मजहबी रसूमात जो है उन्हें अपनी मजहबी रसूमात मनाने में उन पे कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए, कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जहाँ तक ये बात है कि वो हमारी ईद पे हमें वो मुबारकबाद देते हैं, तो देखें हमारी ईद जो है वो पहली बात तो ये है कि हमने क्या किया है, रोज़े रखे हैं, और रोज़े रखने के बाद 30 दिन रोज़े रखने के बाद हमारी ईद आती है। तो हमने कोई ऐसा काम तो नहीं किया कि जो उनके किसी अकीदे की जो है ना वो नफ़ी कर रहा है। इसी तरह हम कुर्बानी करते हैं, और कुर्बानी के बाद जो है अल्लाह के नाम पे हम कुर्बानी करते हैं, तो वो हमें मुबारकबाद देते हैं। मगर जहां तक इनका है मामला, उनके पीछे उनका एक बहुत बड़ा अकीदा है, और जो अकीदा है वो कुफर का अकीदा है। तो जाहिर है उनका ये अकीदा है कि खुदा के यहाँ बेटा पैदा हुआ। ये भी सवाल पूछा किसी ने कि जी क्रिसमस का मानी क्या है, मैरी क्रिसमस, इसके मानी क्या है? क्या इसका मानी ये है कि खुदा के यहाँ बेटा पैदा हुआ, ये मानी है? नहीं, असल में ये 3 अल्फाज का मजमूआ है। मैरी का मतलब होता है खुशी, और क्रिसमस जो है ये 2 अल्फाज का मजमूआ है, क्राइस्ट और मास का। क्राइस्ट कहते हैं मसीह को, और मास जो है ये है इज्तमा, यानी कि ये इज्तमा है, खुशी है, मसीह के नाम पे इकट्ठे होने का एक इज्तमा है। तो इसका मानी तो ये नहीं है, मगर इसका जो इसके पीछे आइडियालॉजी है, जो मसीही थियोलॉजी है, वो ये नहीं कहते कि ईसा पैदा हुआ या ईसा के पैदा होने की खुशी है, नहीं। वो ये नहीं कहते कि यीशु पैदा हुआ और यीशु के पैदा होने की खुशी है, नहीं। वो कहते हैं कि मसीह पैदा हुआ। अब यहां बहुत बड़ा मसला है जो समझने की बात है कि मसीह पैदा हुआ। मसीह के पीछे उनकी एक खास थियोलॉजी है, वो मसीह को खुदा का बेटा मानते हैं। ये उनका अकीदा है कि खुदा का बेटा है मसीह। अच्छा, खुदा का बेटा, इनमें अब 2 ग्रोह हैं। एक तो कैथोलिक है, वो तो अलानिया तौर पे जो है वो उनको हजरत मसीह को खुदा का बेटा कहता है, और हजरत मरियम को खुदा की दुल्हन कहता है। दूसरे जो हैं प्रोटेस्टेंट, वो मुनाफिक लोग हैं, मानते वो भी मसीह को खुदा का बेटा ही मानते हैं, मगर हैं चूंकि मुनाफिक, और वो कहेंगे नहीं जी वो मसीह जो है खुदा का बेटा हम जो है रूहानी मानों में मानते हैं। जब आप इनसे पूछे कि रूहानी मानों में आप किस तरह इनको जी खुदा का बेटा मानते हैं, रूहानी मानों में तो क्या मसला है, वहां किस तरह रूहानी बेटा आप मानते हैं? अगर आप रूहानी बेटा मानते हैं तो बाइबल ने तो हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को भी खुदा का बेटा कहेंगे। नहीं जी, वो जो है ना वो और है, मसीह जो है ये खास बेटा है। खास क्या है? कहते हैं मसीह जो है ये खुदा का हकीकी बेटा है। अच्छा, तो हकीकी बेटा क्या होता है? जो किसी के तुखम से पैदा हुआ होता है। तो जब आप जो है इनको आप देखेंगे ना जी,
ایک ویڈیو ان کی وائرل ہوئی تھی محترمہ غزالہ شفیق صاحبہ کی. انہوں نے کہا جی کسی کتاب میں، ہمارے کسی عقیدے میں، ہماری کسی تاریخ میں کہیں بھی یہ ایسا ہی نہیں، ایسا نہیں ہے کہ لیتی ہیں. میری کا مطلب ہوتا ہے خوشی. خوشی. ٹھیک ہے، کرسمس ہے جیزس کی پیدائش کی خوشی. ٹھیک ہے، اس کا کہاں سے آ جاتا ہے بیٹا جننا؟ ہم خدا کی ذات سے کیسے یہ توقع کر سکتے ہیں کہ خدا جو ہے وہ شادی کرے گا؟ صحیح بات ہے. خدا کی ذات سے یہ منسوب ہی کرنا خدا کی توہین ہے. خدا روح ہے اور روح کی کوئی شادی نہیں ہوتی. اور بائبل مقدس میں، نہ توریت میں، نہ زبور میں، نہ صحائف انبیاء میں، نہ اناجیل میں دوبارہ ریٹریٹ کروں گی کہ کہیں بھی خدا کی شادی کا کوئی کانسیپٹ نہ تاریخ میں ہے، نہ چرچ میں ہے، نہ بائبل کے اندر ہے. کہ خدا نے جو ہے نا وہ شادی کی ہے اور خدا کی کوئی دلہن ہے اور خدا کا جی اس طرح بیٹا پیدا ہوا ہے، تو یہ ان کا جھوٹ ہے. ہم نے یہ جو کراچی میں جا کے ان کے سامنے بھی ثابت کیا تھا، تو ہم اپنے ناظرین کے لیے ان کے سامنے بھی یہ بات پیش کر دیتے ہیں کہ یہ منافق لوگ ہیں. جب یہ کہتے ہیں کہ خدا کا بیٹا ہے تو ظاہر ہے یہ بات کوئی بھی نہیں مانتا، اس پہ ان کا مذاق اڑایا جاتا ہے. تو پھر یہ جو ہے نا ہیلے بہانے کرتے ہیں، نہیں جی ہم اس طرح بیٹا نہیں مانتے جس طرح بیٹا ہوتا ہے. تو پھر کس طرح مانتے ہیں؟ روحانی. ہم کہتے ہیں روحانی، تو اس میں تو بائبل میں کئی خدا کے بیٹے ہیں. پھر کہتے ہیں نہیں ہم حقیقی مانتے ہیں. تو حقیقی بیٹا کون سا ہوتا ہے بھئی؟ ہمیں بھی بتا دیں. یہ جناب میرے پاس ان کی کتاب ہے، یہ امتوں کی ماں مقدسہ مریم کے الہی القابات، یہ 3 جلدوں پر یہ کتاب جو ہے مشتمل ہے. اور اس کے مصنف ہے جناب فادر صدیق پطرس صاحب. تو یہ جناب یہ آپ دیکھیں اس کے صفحہ نمبر 64 پر عنوان قائم کیا گیا ہے کہ خدا کی دلہن. اچھا، اب یہ میں نے جو نے کیا ہوا ہے، ان کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. جب آپ اس کو یہ پڑھیں گے تفصیل کے ساتھ اس کتاب کے اندر، تو یہ آپ کو بتایا جاتا ہے کہ خدا نے جو ہے نعوذ باللہ مریم جو ہے اس کی بیوی ہے اور خدا نے جو ہے اس کے ساتھ سیکس کیا. یہ جناب یہ آپ دیکھیں. اچھا، وقت بڑا لگے گا ورنہ میں سارا آپ کو جو ہے نا جی پڑھ کے سناتا. اور اسی طرح اس کی جلد 2 میں، یہ جو ہے جلد 2 میں جناب اس کا جو ہے صفحہ نمبر 39 ہے، روح القدس کی دلہن کے نام سے عنوان قائم کیا گیا اس میں. اچھا، تو جناب میں تھوڑا سا آپ کو اس کا نا تعارف بھی کروا دوں. لکھا ہے جی گرامر کے لحاظ سے فعل سایہ ڈالنا، وہ انجیل کے اندر ہے نا کہ روح القدس کی قدرت جو ہے تجھ پر سایہ ڈالے گی. تو اس کی یہ جناب وضاحت کر رہے ہیں کہ سایہ ڈالنا جو کہ روح کے عمل کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوا ہے، اس کا تعلق حمل سے ہو سکتا ہے، جیسے کہ اس کا استعمال پرانے عہد نامہ میں خدا کی موجودگی سے کیا گیا ہے. سامی زبان میں پائے جانے والے لفظ کے برابر عبرانی سالال اور ارامی زبان میں تالال جیسے الفاظ ملتے ہیں، ان کے مجموعہ سے تالت کا لفظ ملتا ہے جس کا مطلب ہے ازدواجی تعلقات. یہ دیکھیں ازدواجی تعلقات. اچھا، اب یہ دیکھیں انہوں نے مریم اس سے کیا کہتی ہے کہ میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو. تب فرشتہ اس کے پاس سے چلا گیا. پس جب میں تیرے پاس سے گزرا تو میں نے تجھ پر نظر کی اور دیکھ تیری عمر عشق کی عمر تھی، اس لیے میں نے اپنا دامن تجھ پر پھیلایا اور تیری برہنی کو چھپایا، اور میں نے تجھ سے قسم کھائی اور عہد باندھا اور تو میری ہوگی. یہ جناب انہوں نے ایک عہد قدیم سے حزقیال کا حوالہ دے کے
یہ جناب قسم کھا کے کہا ہے کہ تو میری ہوگی، یہ اسے خدا کی دلہن کے طور پر پیش کر رہے ہیں، اور اس سے کیا کر رہے ہیں؟ یہ اس طرح انہوں نے خدا کو معاذ اللہ نعوذ باللہ ایک سیکس کا دیوتا بنا کے پیش کیا ہے، جس سے مریم سے اس کا خدا کا بیٹا وہ پیدا ہوا، وہ مسیح۔ اچھا، یہ کیتھولک کی کتاب ہے، کیتھولک کی کتاب جو ہے کلام مقدس، بائبل کیتھولک کی، اس میں آپ نشید الاناشید نکالیں۔ نشید الاناشید کے اوپر جناب ایک حاشیہ دیا ہوا ہے، اس حاشیے میں انہوں نے جناب یہ لکھا ہوا ہے، یا تھوڑا اس کے اوپر کرو بھائی، یہ جو نشید الاناشید ہے اس کے بارے میں انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ بعض روحانی مصنفین ان باتوں کے علاوہ اس کتاب میں کامل مومنین اور خصوصاً خاتون مبارک مقدسہ مریم کنواری کے ساتھ خدا کی مہربانی کے ناقابل بیان، غور کریں، ناقابل بیان عہد وفا کا ذکر دیکھتے ہیں۔ اچھا، جو پرانی کیتھولک کی بائبل ہے نا، وہ ناقابل بیان وصال کا ذکر پاتے ہیں، اس میں وہ الفاظ پائے جاتے ہیں۔ میرے پاس وہ پرانی بھی ہے اور یہ نئی بھی ہے۔ تو یہ جو محترمہ جو ہے وہ چیخ چیخ کے کہہ رہی تھی کہ تاریخ میں ایسے نہیں ہے، کوئی مسیحیوں کا ایسا عقیدہ نہیں ہے، تو یاد رکھیں دنیا میں سب سے زیادہ اکثریت جو ہے کیتھولک کی ہے، اور سب سے پرانے جو ہیں وہ رومن کیتھولک ہیں۔ پروٹیسٹنٹ تو کل کی پیداوار ہیں، بعد کی پیداوار ہیں۔ تو رومن کیتھولک اعلانیہ طور پہ حضرت مریم، میریولیٹری ایک معروف چیز ہے جس کا انکار نہیں کیا جا سکتا، وہ آج بھی پوجا کرتے ہیں، ان کے بت بھی حضرت مریم کے بت بناتے ہیں، ساتھ پوجا بھی کرتے ہیں ان کی۔ اچھا، اب مانتے یہ بھی ہیں، پروٹیسٹنٹ والے بھی خدا کا بیٹا ہی مانتے ہیں، مگر یہ کس طرح مانتے ہیں؟ یہ منافقت کرتے ہوئے، نہیں جی ہم ایسے نہیں مانتے، ہم ویسے نہیں مانتے، ہم روحانی مانتے ہیں، یہ مانتے ہیں، وہ مانتے ہیں۔ جب ان کے سارے رستے بند ہو جاتے ہیں پھر کہتے ہیں جی ہم حقیقی مانتے ہیں۔ اچھا، حقیقی بیٹا کیا ہوتا ہے آپ یہ بتائیں گے؟ پھر ہمارا مناظرہ ہوا کرسمس کے اوپر پادری شفیق کمل صاحب سے، جب وہ بیچارے ان کے سارے رستے بند ہو گئے تو انہوں نے کہا بھائی ہم نبی کے پیدا ہونے کی خوشی نہیں مناتے، ہم تو اس بات کی خوشی مناتے ہیں کہ خدا مجسم ہوا۔ تو ہم نبیوں کا جشن مناتے ہی نہیں۔ آپ کو کس نے کہا کہ ہم نبیوں کا جشن مناتے ہیں؟ ان کی پیدائش کا، ہمارے ان کی پیدائش کا جشن نہیں مناتے۔ کر لے نوٹ، میں تو کہہ رہا ہوں کہ نبیوں کی پیدائش کا ہم جشن نہیں مناتے، مسیح کی پیدائش کا جشن مناتے ہیں، اس لیے کہ وہ خدا مجسم ہو کر زمین پہ آیا تھا، اس لیے۔ اور وہی بات کہ خدا پیدا ہوا، وہی بات، یہ مختلف عقیدے ہیں ان میں، مسیح کو خدا ہی قرار دیتے ہیں، کبھی خدا کا بیٹا قرار دیتے ہیں۔ تو پہلے یہ میاں بیوی تو آپس میں اتفاق کر لیا کریں کہ آپ کیا مانتے ہیں اور کیا نہیں مانتے ہیں۔ تو بہرحال بھائی ان کا یہ عقیدہ جو ہے نا، یہ خدا کا بیٹا مانتے ہیں حضرت مسیح کو، اور کرسمس جو ہے یہ تہوار ان کا اسی خوشی میں ہے کہ خدا کے بیٹا پیدا ہوا، یا خدا جو ہے وہ مجسم ہوا۔ 25 دسمبر کو کیوں انتخاب کیا گیا؟ اس کی بھی ایک خاص تاریخ ہے۔ اگر آپ دیکھیں نا، جو قدیم جو مذاہب ہیں، دیو ملائی مذاہب جو ہیں اور یہ بت پرست پرانے، ان کے ہاں یہ تصور تھا کہ 25 دسمبر کو خدا پیدا ہوتا ہے، خدا کے ہاں بیٹا پیدا ہوتا ہے، اور وہ بادشاہوں کو، ان کے جتنے بھی بادشاہ دیوتا ہیں، دیوی دیوتا جتنے بھی ہیں آپ دیکھ لیں، وہ 25 دسمبر کو ہی پیدا ہو گئے۔ تو حضرت مسیح کو بائبل کے مطابق حضرت مسیح گرمی کے موسم میں پیدا ہو رہے ہیں، مگر انہوں نے کھینچ تان کے ان رومیوں نے ان کو جناب 25 دسمبر کو پیدا کیا۔ کیوں؟ اس کے پیچھے بھی ایک خاص آئیڈیالوجی تھی کہ 25 دسمبر کو دیوتا پیدا ہوتا ہے، یہ دیوتا جو ہے 25 دسمبر کو یہ خدا کی نسل سے ہوتے ہیں، خدا کی اولاد ہوتے ہیں، خدا کے بیٹے ہوتے ہیں۔ تو بہرحال بات یہ ہے کہ مسیحیوں کے ساتھ آپ اچھا سلوک کیجئے، مگر یہ مسئلہ عقیدے کا ہے۔ جب ان کا یہ عقیدہ ہے کہ مسیح پیدا ہوا، مسیح کیا ہے؟ خدا کا بیٹا ہے، تو یہ کفر ہے بھائی، اس سے بڑا کفر کیا ہے؟ اور ہم انہیں دعوت بھی دیتے ہیں کہ اس کفر سے وہ باز آئیں۔ تو حضرت مسیح جو ہیں
हमारा भी उनके साथ एक ताल्लुक है, वो हमारे भी नबी हैं और हम उनकी ताज़ीम करते हैं, हम उनकी इज्जत करते हैं और हमारे ईमान का वो हिस्सा हैं। तो हम इन्हें दावत देते हैं कि वो अल्लाह के नबी हैं, अल्लाह के रसूल हैं, जैसे दीगर रसूल हैं, तो उन्हें नबी और रसूल माने, उन्हें खुदा या खुदा का बेटा ना माने। और जहाँ तक ये बात थी कि अच्छा एक और बात, कुरान करीम से दलील इन्होंने पेश की है, किस बात की जी? कुरान करीम जो है वो कह रहा है कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम जिस दिन जो पैदा हुए हैं वो दिन मुबारक है। यही है कि जीसस क्राइस्ट की पैदाइश की खुशी, और सूरा मरियम उसकी आयत नंबर 32 में लिखा है, मुबारक है वो दिन जिस दिन हजरत ईसा पैदा हुए, मरे और जी उठे। जिसको कुरान पाक जिस दिन को मुबारक कह रहा है, सूरह मरियम के अंदर है जी। सूरह मैं मरियम आयत नंबर 32 में आपको बता रही हूँ, मैंने कुरान शरीफ पढ़ा हुआ है। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह। मैं एक अल्लाह ताला आलिमा हूँ। हमें भी आपकी किताब पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मैं एक आलिमा हूँ जी। और मैं जो बात कहती हूँ बड़ी सदाकत के साथ और रेफरेंस के साथ बात कर रही हूँ जी, बहुत कि शुक्रिया। जब कुरान शरीफ में उस दिन को मुबारक कहा है तो आए हमारे साथ मिलकर। आप देखिए जरा, मोहतरमा जो है ये दलील जो है ना पेश कर रही है कुरान करीम से, और बदकिस्मती से हमें कुछ ऐसे लोग भी मिल जाते हैं। वो एक छोटे मिर्जा जी हैं जेलम वाले, सलाम हो उस दिन पर जिस दिन मैं पैदा हुआ, जिस दिन मैं मरूंगा और जिस दिन दोबारा उठाया जाऊंगा। सैयदना अच्छा, सलामुन अलैया यौमा वलिदतु व यौमा अमूतु व यौमा उबअसु हय्या। तो ये जनाब जेलम के छोटे मिर्जा जी जो है वो इसका तर्जुमा वो भी ये कर रहे हैं कि जिस दिन मैं पैदा हुआ उस दिन पर सलाम है। हैरत की बात है, सलामुन अलैया, सलामती मुझ पर है, यानी हजरत मसीह जो है वो सलामती वाले, वो पैदा हुए सलामती वाले, उनकी पूरी की पूरी जिंदगी सलामती वाली, और जब तक वो जिंदा रहे सलामती, जब उनकी मौत आएगी सलामती, और जब दोबारा जिंदा करके क़यामत के दिन उठाए जाएंगे सलामती ही सलामती है उनके लिए। ये असल में बाइबल का ये जो जनाब मुकद्दस पाल जो हैं इनके, उन्होंने जो गिलतियों 3:13 में बयान किया कि मसीह जो हमारे लिए लानती बना, नौज़ुबिल्लाह, हजरत मसीह को जिन्होंने लानती बनाया, कुरान ने इस बात का रद्द किया कि वो लानती नहीं है, वो सरापा सलामती है। बात ये थी, और वो दिन पर सलाम नहीं भेजा जा रहा कि उस दिन पर सलाम हो, बल्कि सलामती हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की जात पर है, पैदा होने के दिन से लेके मरने के दिन तक, और मरने के दिन से लेके दोबारा जिंदा करके उठाया जाने तक हजरत मसीह सरापा सलामती है। तो अच्छा, इससे इन्होंने अपना अकीदा कफारा भी अखज़ किया, मसीह का मरकर, इनका जो अकीदा है ना मसीह मरकर जिंदा हुआ, वो भी इन्होंने जनाब इससे अखज़ किया। तो मैं इन्हें मशवरा देता हूँ कि सूरह मरियम में ना यही बात जो है हजरत याह्या अलैहिस्सलाम के बारे में भी कही गई है। तो क्या आप ये भी अकीदा रखते हैं कि हजरत याह्या अलैहिस्सलाम जो है वो भी मरने के बाद जिंदा हो गए थे? तो क्या अगर ये उनके जश्न क्रिसमस मनाने की दलील है, तो यही बात सूरह मरियम में हजरत याह्या अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला ने फरमाई है कि वो पैदा होने, वो सरापा सलामती हैं, पैदा हुए ज़िंदगी भर, और जिस दिन वो मरे और जिस दिन जिंदा करके उठाए जाएंगे, हजरत याह्या अलैहिस्सलाम के बारे में भी कही गई है। तो क्या फिर क्या ख्याल है, वो उन्होंने भी कफारा दिया, वो भी मरने के बाद जिंदा हुए, उनके बारे में भी आपको ये अकीदा रखना पड़ेगा। तो आप ऐसा करें, कुरान करीम पे रहम खाएं मोहतरमा। तो आपने जो अपना अकीदा अपनी बाइबल से आप बयान करें, कुरान करीम में ऐसी कोई बात नहीं है।